جو ہم کہنا چاہتے ہوں وہ ہم گرج کے جیسا پنجابی جیسی کہنے ہیں گرج کے ٹھوک کے کہوں گے بھئی یہ گلنا غلط ہے تو چاہے کسی نے حجاب پایا ہوئے چاہے کوئی مسلم ہو ہندو ہو سکھ ہو عیسائی ہو ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم ان کے حقوں کے لیے ہم بات کریں Those of us who from a young age have had to endure and face up to being called names such as Cowlhead or Taliban or coming from Bongo Bongo Land, we can appreciate full well the hurt and pain felt by already vulnerable Muslim women when they are described as looking like bank robbers and letterboxes. وہ تمام لوگ جو سوشل میڈیا پر آپ کے اس ویڈیو کو یہ کہتے ہوئے شیئر کر رہے ہیں کہ ہمیں انڈیا میں ہمیں پاکستان میں آپ کے جیسے ایک سیاستدان کی ضرورت ہے, ان کے لیے آپ کا کیا پیغام ہے؟ جی, سب سے پہلے تو میں بہت بہت شکریہ کرتا ہوں جتنے بھی آپ کے ویورز ہیں اور بھی تمام لوگوں کا. آپ اندازہ نہیں لگا سکتے کہ ہزاروں جو ای میلز, میسیجز, فیس بک, ٹویٹر پر بھی بہت سارے لوگوں کو نے جتنا جو پیار, اتفاق, جو محبت بخشی ہے اس کے لیے بھی میں آپ کا جو آپ کے دل کی گہرائیوں سے آپ کا شکریہ کرتا ہوں. ایک بات ہے کہ جو آپ حوصلہ افزائی کرتے ہیں ہمارے جیسے لوگوں کی, ان سے ہمیں اور بھی طاقت ملتی ہے کہ ہم اپنے حقوں کے لیے اور آپ کے حقوں کے لیے بھی جوجھتے رہیں. آپ کی جو اسپیچ تھی جو پارلیمنٹ میں آپ نے بولا, وہ کسی طرح ایک لکھی ہوئی اسپیچ نہیں لگ رہی تھی, ایک پیشن تھا جو آپ کے ایسا لگتا ہے کہ کسی ذاتی ایکسپیرئنس سے نکل کر آتا ہے. تو آپ کے ذاتی تجربات کس طرح کے رہے ہیں ایک سکھ ہونے کی حیثیت سے ٹربن پہن کر اس ملک میں رہنے والا ایک شخص؟ دیکھیے, جب میں چھوٹا ہوتا تھا تو میری بھی جو پگڑی تھی کسی نے اتارنے کی کوشش کی تھی میرے اپنے کلاس کے ایک دوست نے, لیکن وہ چاہے وہ واقعہ ہو چاہے جو کسی نے اسکل کیپ پہنا ہو چاہے وہ کسی نے کراس پہنا ہو, میں یہ سب ایک کڑی تھی کہ چاہے کسی نے برقعہ پہنا ہو, حجاب پہنا ہو. دیکھیے, انسانیت ایک ہے, اگر ہم یہ جو پیغام ہے یہ ہم اب سمجھ لائیں تو میں سمجھتا ہوں کہ جو زندگی میں جو نفرت, جو دنیا میں جو نفرت بڑھ رہی ہے اس کا ٹاکرا ہم کر سکتے ہیں. لیکن یہ ایک سوچ ہے, اور جیسے ہم جیسے ہم خیالی جو لوگ کہتے ہیں ہوتے ہیں وہ نفرت کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں, اور کچھ لوگ ہوتے ہیں جو نفرت بڑھاتے ہیں. سو یہ صدیوں سے چلا آ رہا ہے اور آگے سے بھی چلتا رہے گا, لیکن جو ہم کہنا چاہتے ہوں وہ ہم گرج کے جیسا پنجابی جیسی کہنے ہوتے ہیں گرج کے ٹھوک کے کہوں گے بھئی یہ گلنا غلط ہے, تو چاہے کسی نے حجاب پایا ہوئے چاہے کوئی مسلم ہو ہندو ہو سکھ ہو عیسائی ہو, ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم ان کے حقوں کے لیے ہم بات کریں. سینہ ٹھوک کے بات کہنے والی جو آپ نے بات کہی, یہ آسان نہیں ہوتا ہے, اور ظاہر سی بات ہے خاص کر اگر آپ کوئی پبلک فگر ہوتے ہیں تو اس پہ ٹرولنگ بھی ہو سکتی ہے یا سیاسی سطح پر بھی مخالفت ہو سکتی ہے آپ کی. کیا آپ کو اس طرح کی کسی رد عمل کا سامنا کرنا پڑا؟ یہ دیکھیے, جس چیزوں میں میں وشواس رکھتا ہوں میں تو سینہ ٹھوک کر وہ بات کروں گا, اور کسی کے ہیومن رائٹس کے جو یہ حق اور حقوق کی باتیں ہیں یہ بھی میں سینہ ٹھوک کے کروں گا, اور چاہے میرے اپنے مذہب کے کو بچانے کے لیے چاہے کسی اور کے مذہب کو بچانے کے لیے بھی وہ بھی باتیں میں کروں گا. اور جب ہم ہمارے جیسے لوگ یہ باتیں کرتے ہیں تو بہت ساری, جیسے آپ نے ذکر کیا کہ ٹرولنگ بھی ہوتی ہے, اور لیکن میرے جیسے انسان جو ہے ہمیں یہ چھوٹی عمر سے, جیسے ہم پنجابی میں کہتے ہیں کہ اینڈ ڈٹ کے کھڑنا ہے, ہمیشہ کھڑنا ہے, جو مرضی ہو جائے جتھے آپ کھڑے ہیں آپ کھڑے ہیں, چاہے اپنا کوئی ترے چاہے نہ ترے. کیا برطانیہ میں سیاسی سطح پر بھی اس طرح سے ریسزم یا اسلاموفوبیا دیکھا جاتا ہے؟ جی دیکھیے, جو پرائم منسٹر جو بورس جانسن نے کیا تھا وہ ایک سوچی سمجھی میں سمجھتا ہوں سازش تھی, کیونکہ اس وقت وہ بطور ایک بیک بینچر وہ کوشش کر رہے تھے کہ میں وزیر اعظم بنوں, اور جیسے ہم نے دیکھا ہے کہ چاہے وہ پرائم منسٹر ہے جو وزیر اعظم ہے, چاہے وہ ان کا چانسلر جو فائنینس منسٹر ہیں اپنے ساجد جاوید, انہوں نے نیشنل ٹیلی ویژن پر یہ بات کا ذکر کیا تھا کہ اگر ہم لیڈر بنتے ہیں تو ہم ایک انکوائری بٹھائیں گے جو اسلاما فوبیا ود ان دا کنزرویٹو پارٹی, اس ہر چیز کا خلاصہ ہوگا.
ایسے نہیں ہے یہ کوئی کہ آپ زبان سے ایک بات کہہ دیں وہ وزیر اعظم کی جو پوزیشن لینے کے لیے، وہ رتبہ لینے کے لیے، اور بعد میں آپ کو کوئی جواب نہیں ہے. آپ جواب دہ ہیں اور ہمارے جیسے لوگ آپ کو جواب دہ بنائیں گے. So rather than hide behind sham and whitewash investigations, when will the Prime Minister finally apologize for his derogatory and racist remarks? آپ نے اپنی اسپیچ میں بورس جانسن سے معذرت کا بھی مطالبہ کیا تھا کہ وہ اپولوجائز کریں. اپولوجی تو انہوں نے نہیں کی. نہیں جی بالکل. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو ان کا جو جواب بھی تھا وہ بے حد گھٹیا تھا، کیونکہ انہوں نے ذکر کرنے شروع کر دیا کہ دیکھیے میرے اپنے رشتہ دار جو ہیں ان میں بھی مسلم ہیں، اور میرے جو کچھ رشتہ دار ہیں ان میں سکھ بھی ہیں. مجھے ان کا فیملی ٹری جانے کی کوئی جو خواہش نہیں ہے. یہ جواب نہیں ہے، یہ رشتہ داری کی بات نہیں ہوتی ہے، یہ سیدھی ان سے بہت بڑی غلطی ہوئی ہے. لوگوں کی زندگی، جو وہ مسلم عورتیں تھیں ان کی زندگی میں بے حد جو گھٹیا واقعے جو گزرے ہیں، اور ان کا فرض بنتا ہے کہ وہ وہاں پر کھڑ کر معافی مانگے. اور جو انکوائری اسلاموفوبیا کے تحت ہے، جو جس کا انہوں نے پرومس کیا تھا، وعدہ کیا ہے، اس وعدے کو وہ پورا کریں. انڈیا میں اس وقت کشمیر سے متعلق جس طرح کی سچویشن ہے، جو صورتحال ہے، اس بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ جی کشمیر میں بارے بھی جو میرا سٹینڈ ہے وہ پہلے جیسا برقرار ہے. میں نے یہ بات یہاں پر لندن میں بیٹھ کر ہی نہیں کی، میں جب دلی میں بھی گیا تھا تب بھی میں نے یہی بات کی کہ دیکھیے میرے جو سلاؤ میں رہنے والے بہت سے جو صرف سلاؤ میں نہیں اور بھی دوست رشتہ دار جو بات کرتے ہیں وہ بے حد ان کو دکھ ہے، اور ان کو جو ڈر بھی ہے کہ جو ہمارے دوست رشتہ دار جو وہاں پر کشمیر میں رہ رہے ہیں وہ ٹھیک بھی ہیں، ان سے جو کمیونیکیشنز بلیک آؤٹ ہو گئی ہے یہ بھی اچھی بات نہیں ہے. کہ دیکھیے مجھے معلوم ہے وہاں پر جو اپوزیشن پارٹیز بھی ہیں انہوں نے بھی کوشش کی ہے کہ وہ وہاں پر جائزہ لیں جا کر، اور انہیں بھی اجازت نہیں دی گئی ہے. اور میں چاہتا ہوں کہ دیکھیے چاہے کشمیریوں کا حق ہو، چاہے وہ پنجابیوں کو، چاہے کسی کا بھی ہو، ہمارے جیسے لوگ تو ضرور اس بات پر اپنی سوچ وہ بتائیں گے لوگوں کو، کیونکہ بہت سارے ایسے لوگ وہ پنجاب میں بھی تھے وہ کہتے ہیں کہ آپ اس مسئلے میں کیوں پڑھ رہے ہیں. میں نے کہا کہ اگر کل کو پنجاب جو اسٹیٹ ہے اس کو جو دو حصوں میں بانٹ دیا جائے، پھر اس کو یونین ٹیریٹری بنا دیا جائے، اس سے پنجابی نہیں خوش ہوں گے، اور میں ان کے حق میں بھی ایسے ہی کھڑا ہوں گا. اس سے آپ کو اندازہ لانا چاہیے کہ اگر ساری اسٹیٹ کو آپ یونین ٹیریٹری بنا دیں گے تو لوگوں کو دھکا لگے گا. اور اسی لیے میں نے جو کہا تھا کشمیر کے بارے میں وہ تبھی میں نے کہا تھا. آپ کے سیاسی سفر کے بارے میں تھوڑا سا جاننا چاہیں گے، کیونکہ آپ کا بیک گراؤنڈ بہت مختلف تھا، تو آپ کا سیاست میں آنا کیسے ہوا؟ جی بالکل، ہمارے یہاں پر یو کے میں کوئی بھی سیاست میں نہیں ہے. سو ہمارے جو گھر کا ماحول تھا وہ ہمیشہ جو چاہے وہ تواریخ ہے، ہسٹری ہے، چاہے وہ کرنٹ افیئرز ہیں کہ کیا دنیا میں ہو رہا ہے، چاہے وہ تھیولوجی ہے کہ جو مذہب میں، چاہے وہ سکھ مذہب ہے، مسلم، چاہے عیسائی، کوئی بھی، ان پر بات چیت چلتی رہتی تھی. اور ہمارا جو گھر تھا اس میں بھی الگ الگ سوچ کے مالک وہاں پر آتے تھے. ہمارے ابو جان سے کہتے تھے یہ بات ہے، وہ دوسرا کوئی آدمی آتا تھا وہ کہتا نہیں وہ برا ہے، یہ اچھا ہے. سو یہ ہمارا جو ماحول تھا اس سے مجھے بہت کچھ سیکھنے کو ملا. لیکن جو میری ایم فل تھی وہ تھی ساؤتھ ایشین ہسٹری اینڈ اٹس کنیکشنز ود برٹن، کہ جو ساؤتھ ایشیا، جو انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش، سری لنکا کی یہ جو تواریخ ہے، یہ کیسے ہوا، اور اس کا جو کنیکشن تھا برطانیہ کے ساتھ وہ کیسے ہے. سو ہسٹری پڑھنا لکھنا یہ ہمارے ذہن میں کافی پہلے سے تھا، اور مجھے بہت ہی خوشی ہوئی کہ میں خوش قسمت تھا کہ مجھے یہ بھی سیکھنے کو ملا.